मैं एक सर्जन हूँ। एक दिन अस्पताल में एक 16 साल लड़की की मैयत पोस्टमार्टम के लिए आई। बताया गया कि लड़की का किसी के साथ माशूका चल रहा था। मोहब्बत में नाकामी पर लड़की ने खुदकुशी कर ली। लेकिन जब मैंने पोस्टमार्टम शुरू किया तो जिंदा इंसानों की तरह खून बहुत ज़्यादा बहना शुरू हो गया। मैयत के चेहरे पर नज़र डाली तो वो मुस्कुरा रही थी। तहकीक की तो ये हौलनाक इंकशाफ हुआ कि मेरा नाम डॉक्टर अरहम है और मैं कराची के एक सरकारी अस्पताल में डॉक्टर की जॉब कर रहा हूँ। अल्लाह ताला ने मुझे दो बेटियां अता की हैं। मेरी बड़ी बेटी 14 और छोटी बेटी 12 साल की है। वो दोनों भी मेरी तरह डॉक्टर बनना चाहती हैं, मगर डॉक्टर बनने से पहले मैं दोनों बेटियों को हाफिज़ कुरान बनाना चाहता था। इसीलिए मैं अपनी दोनों बेटियों को अपनी कॉलोनी में रहने वाली एक हाफिज़ कुरान लड़की के पास भेजा करता था, जो मेरी दोनों बेटियों को दीनी तालीम और हाफ़िज़ कुरान बना रही थी। मैं अपने बच्चों के साथ बहुत ज़्यादा खुश था। एक दिन अस्पताल में ड्यूटी अंजाम दे रहा था कि मेरी बड़ी बेटी का फ़ोन आया। इसने फ़ोन पर बताया कि इसकी उस्ताद, जिनके पास वो कुरान पाक हिफ्ज़ करने जाती थी, अभी 1 घंटा पहले किसी ने इनका कत्ल कर दिया है और इनके घर पर पुलिस आई हुई है। मेरी बेटी इससे ज़्यादा कुछ नहीं जानती थी। इतना बताकर उसने फ़ोन बंद कर दिया। ये खबर सुनकर मुझे बहुत दुख हुआ कि इस मासूम लड़की के साथ ऐसा क्या हो गया होगा कि किसी ने इसकी जान ले ली। अभी मैं यही सोच रहा था कि एक नर्स ने आकर बताया कि एक लड़की की लाश लाई गई है जिसका पोस्टमार्टम करना है। मैं नर्स के साथ उठकर चला गया, लेकिन इस लड़की की लाश को देखकर मैं ठठक गया, क्योंकि ये तो वही हाफिज़ कुरान लड़की थी जो मेरे घर के पास रहती थी और मेरी बेटियां इसी के घर जाती थीं। इसकी कलाइयाँ कटी हुई थीं, जिनकी वजह से इसकी मौत वाक़या हुई थी, और जिस बात में मुझे झटकाया था, इस लड़की के हसीन चेहरे पर महसूस होने वाली हल्की सी मुस्कुराहट थी। मैंने मौत की सख्ती झेलते वक़्त शक्लों को बिगड़ते हुए देखा था और अक्सर देखता था इस लड़की के मरने वाले के चेहरे पर कोई तासुर बाकी नहीं रहता, मगर इस लड़की के चेहरे पर चेहरे की मुस्कुराहट ऐसी ज़ाहिर कर रही थी जैसे वो सोई हुई हो और नींद में कोई खूबसूरत ख्वाब देख रही हो। मैंने बेसाख्ता अपने साथ खड़े स्टाफ से सवाल किया कि इस लड़की की मौत कैसे हुई और इसके घर वाले पोस्टमार्टम क्यों करवाना चाहते हैं। मुझे पता था मेरे साथ मौजूद नर्सें कम अज़ कम आधा वाक़या मालूम कर चुकी होंगी, क्योंकि औरत की फितरत में तजस्सुस का जितना मादा पाया जाता है, इसका मुकाबला तो कोई मर्द नहीं कर सकता। और मेरा ख्याल ठीक साबित हुआ जब एक नर्स ने मुझे तफसील से आगाह किया और बोली कि 16 साल की मासूम लड़की का एक रोज़ पहले अपनी माँ से बहुत बड़ा झगड़ा हुआ था, जिसके बाद कुछ देर बाद जब घर में इसके वालिद और भाई आए तो लड़की अपने कमरे में बंधी थी और इसकी माँ रो रही थी। लड़की के वालिद ने बीवी से सवाल किया कि वो क्यों रो रही है, तो इसने ऐसी बात बताई जो वालिद और भाई को गुस्से से पागल कर गई। इसने बताया कि तुम्हारी बेटी किसी लड़के के इश्क में गिरफ्तार है और फ़ोन पर रोज़ाना बातें भी करती है। वो रोते हुए बोली कि जब मैंने इसे रोकने की कोशिश की तो वो बिफड़ गई और गुस्से से माँ को बोली कि मैं कोई गुनाह करने का नहीं सोच रही। अगर मुझ पर कोई तोहमत लगाई गई तो मैं किसी रोज़ इसी लड़के से निकाह करके ये घर हमेशा के लिए छोड़ दूँगी। माँ बेटी की बात सुनकर घबरा गई थी, क्योंकि वो भी सिर्फ 16 साल की थी और इतनी जल्दी इसकी शादी नहीं करना चाहती थी। जब माँ ने सख्ती से मना किया और बेटी को धमकाया कि इसके वालिद को बता देगी, तो बेटी ने गुस्से से माँ को कहा कि अगर इसने इसके वालिद से कोई बात की तो इसका अंजाम अच्छा नहीं होगा। इस पर माँ ने गुस्से में हाथ उठा लिया था और इसी वजह से वो लड़की नाराज़ होकर कमरे में बंद हो गई थी। मगर भाई ने पुलिस को बताया कि मुझे माँ की बात पर यकीन नहीं है। इसकी बहन बहुत मासूम लड़की थी और वह हाफ़िज़ कुरान भी थी। वो फ़रिश्तों जैसी पाक थी, फिर वो कैसे किसी अनजाने मर्द के साथ ताल्लुकात रख सकती थी। इसकी माँ बहुत रो कर बात बता रही थी और माँ के बाकौल इसका एक छोटा भाई, जो अभी 15 साल का भी नहीं हुआ था, वो ख़ुद इस बात का गवाह था कि इसकी बहन किसी लड़के से मिलती है और इसी छोटे भाई ने माँ को सब बताया था। इसीलिए वो लोग भी उलझन में थे। तब लड़की के भाई ने माँ को दिलासा दिया और कहा कि वो अपनी बहन को समझाएगा, मगर इसकी माँ बहुत ज़्यादा रो रही थी। वो इतनी रोई कि बेहोश हो गई। लड़की के बाप और भाई ने इसे संभालने में लग गए और इसे लेकर करीबी क्लिनिक चले गए। वहाँ डॉक्टर ने इन्हें बताया कि औरत का ब्लड प्रेशर बहुत कम हो गया है। कुछ देर बाद जब वो संभली तो उन्हें घर ले आए और माँ को कमरे में सुलाकर जब लड़की का भाई बहन के कमरे में पहुँचा तो सामने का मंजर इसका दिल दहला गया,
کیونکہ اس کی بہن جائے نماز پر اوندھے منہ گری ہوئی تھی اور اس کی گود میں قرآن پاک پڑا ہوا تھا اور اس لڑکی کے بازو کٹے ہوئے تھے اور خون سے بھرے ہوئے تھے۔ وہ بھائی پاگلوں کی طرح بہن کے پاس پہنچا اور اسے اٹھانے کی کوشش کی، مگر وہ لڑکی اپنے دونوں ہاتھوں کی نفس کاٹ کر موت کے منہ میں جا چکی تھی۔ گھر پر صرف چھوٹا بھائی موجود تھا اور وہ بھی اپنے کمرے میں بند تھا، اور جب اس سے بڑے بھائی نے پوچھنے کی کوشش کی تو وہ بالکل چپ سا ہو گیا۔ یقیناً وہ بہن کی موت کا گواہ تھا اور کچھ ایسا ویسا دیکھ چکا تھا، اور یہی وجہ تھی کہ وہ اپنے حواس میں نہیں تھا۔ سب کو یہی لگ رہا تھا کہ لڑکی نے ماں سے ہوئے جھگڑے پر اپنے آپ کو مار دیا تھا، مگر لڑکی کا بڑا بھائی باضد تھا کہ یہ خودکشی نہیں بلکہ قتل ہے۔ اسے یقین تھا کہ جب وہ ماں کو لے کر کلینک گیا تو پیچھے کسی نے گھر میں داخل ہو کر اس کی بہن کو مار دیا ہے، اور باپ کا ماننا تھا یہ حرکت اسی لڑکے کی ہوگی جس سے ان کی بیٹی کا معشوقہ چل رہا تھا، مگر وہ اس لڑکی کے بارے میں کچھ نہیں جانتے تھے، اور اب وہ لوگ پولیس کو سب بتا کر بھی یہی چاہتے تھے کہ اس لڑکے کو ڈھونڈا جائے جس نے یہ حرکت کی تھی۔ نرس نے جو سنا تھا حرف بحرف مجھے بتایا اور میں یہ سب سن کر دنگ رہ گیا۔ لڑکی کی پرسرار موت کے بعد یہ سن کر مجھے بھی تجسس ہو رہا تھا کہ اس لڑکی کے قاتل کو جلد جلد ڈھونڈا جائے۔ میں نے افسوس سے اس معصوم لڑکی کو دیکھا، مگر اس لڑکی کی مسکراہٹ بتا رہی تھی کہ اس کے ساتھ ایسا کوئی معاملہ نہیں ہوا تھا۔ لڑکی ایک بات یہ بھی مجھے پریشان کر رہی تھی کہ کسی قتل ہونے والے انسان کے چہرے پر پہلے ایسا سکون کبھی نہیں دیکھا گیا تھا۔ اس لڑکی کا پوسٹ مارٹم کرتے ہوئے پہلی بار میرا دل کانپ رہا تھا۔ میں اس بات کو بھی سمجھ رہا تھا کہ جس گھر میں کسی معصوم لڑکی کی اچانک موت واقع ہو جائے تو شاید ہر گھر والے ایسی ہی موت کی اصل وجہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ میں نے کانپتے ہاتھوں سے پوسٹ مارٹم کرنے کے لیے ابھی لڑکی کو آدھا ہی کاٹا تھا کہ میرے ہاتھ مزید حرکت کرنے سے انکاری ہو گئے تھے، کیونکہ اس لڑکی کے جسم سے خون بہنے لگا تھا اور میں نے جتنی کوشش کی خون نہیں رکا تھا۔ مجھے یہ دیکھ کر حیرت کی شدید جھٹکا لگا تھا، کیونکہ کسی بھی انسان کے جسم سے خون کا مسلسل جاری رہنا صرف دو صورتوں میں ممکن ہوتا ہے، یا تو وہ انسان زندہ ہو تب ایسا ہوتا ہے، یا تو وہ شہید ہو تب ایسا ہوتا ہے کہ خون جاری رہتا ہے، رکتا نہیں ہے۔ میں اس لڑکی کو چیک کر چکا تھا، وہ سچ مچ مر چکی تھی۔ کیا یہ لڑکی شہید تھی؟ اس لڑکی کی زندگی کے بارے میں جان کر تو میں کوئی اندازہ نہیں لگا پا رہا تھا، کیونکہ وہ لڑکی حافظ قرآن تو تھی، مگر اس نے ایک غیر محرم لڑکے سے محبت کا رشتہ قائم کیا ہوا تھا اور اس سے رابطے میں تھی۔ ہاں، قتل ہونے والے انسان کو ایک حد تک شہید کہا جا سکتا ہے۔ اب واقعہ الجھ چکا تھا کہ آخر یہ واقعہ کیا تھا، اور لڑکی کے چہرے کے مسکراتے ہوئے تاثرات اور اب اس کا خون جاری ہونا ایک ہی طرف اشارہ کر رہا تھا کہ وہ شہید ہوئی ہے۔ زندگی میں پہلی بار کسی وجود کا پوسٹ مارٹم کرتے ہوئے ایسی گھبراہٹ کا میں شکار ہوا تھا۔ میں فوراً پیچھے ہو گیا اور مزید اس لڑکی کے وجود کو کاٹنے سے انکار کر دیا۔ میں نے پولیس اور لڑکی کے گھر والوں سے بھی معذرت کر لی اور انہیں بتایا کہ لڑکی کا خون نہیں رک رہا، اور اگر میں نے اپنا کام جاری رکھا تو مجھے خوف ہے کہ لڑکی کی لاش کو کوئی نقصان پہنچے۔ لڑکی کا باپ اور بھائی بری طرح گھبرا گئے تھے، وہ معاملے کی گہرائی تک پہنچنا چاہتے تھے۔ پھر میں نے انہیں سمجھایا کہ اب اپنی لڑکی کی لاش کو عذاب دینے کی بجائے اپنے چھوٹے بیٹے سے اصل معاملہ جاننے کی کوشش کریں۔ میں انہیں مشورہ دے کر اپنے کمرے میں پہنچا اور سر پکڑ کر بیٹھ گیا۔ مجھے بار بار فکر ستا رہی تھی کہ آخر اس معصوم لڑکی کے ساتھ کیا ہوا تھا کہ وہ یوں موت کے منہ میں چلی گئی تھی۔ آج اتنے معاملات میں پہلی بار میرے اندر کا جاسوس جاگ گیا تھا۔ میں ہمیشہ سے ایک پولیس آفیسر بننا چاہتا تھا اور اپنے شوق کی وجہ سے میں ہر چیز کو گہرائی تک دیکھنے کا شوق رکھتا تھا، مگر پھر مجھے اپنا شوق دبانا پڑا تھا اور میں سرجن ڈاکٹر بن گیا تھا۔ میرا تعلق ایسی کارانی سے تھا جہاں سب لوگ پڑھے لکھے تھے۔ میرے دادا کا خواب تھا کہ میرا ابو ڈاکٹر بنے، مگر میرے ابو کو پولیس آفیسر بننے کا شوق تھا اور میرے دادا اپنا خواب لیے قبر میں جا سوئے۔ جب میں پیدا ہوا تو میرے باپ کے دل میں یہی بات آئی تھی کہ انہوں نے مجھے ڈاکٹر بنائیں گے۔ میں اپنے گھر میں سب سے بڑا تھا، اس لیے میرے باپ نے اپنا شوق مجھ پر پورا کیا تھا۔ میں نے دادا جان کے خواہش سنی تو خوب محنت کرنے لگا تھا میں ڈاکٹر بن سکوں۔ میری محنت رنگ لائی تھی اور میں ڈاکٹر بن گیا تھا، مگر میرے ابو نے ایک بار پھر سے فرمائش کر دی کہ مجھے مزید پڑھ کر سرجن بننا چاہیے۔ میں نے اس فرمائش پر بھی سر جھکا دیا کہ ڈاکٹر بن جانے کے بعد سرجن بننے سے انکار کرنا تو ویسی بھی بے وقوفی ہوتی ہے، لیکن
इस रोज़ लड़की की डेड बॉडी का पोस्टमार्टम करते हुए मेरे दिल में यही शौक़ जाग गया कि मैं इस कत्ल के पीछे की कहानी जान सकूं। मैंने वहां तफ्तीश के लिए आए एक पुलिस वाले से बात की और इसे कहा कि वो मुझे भी केस की तफसीलात देता रहे। मेरी इस पुलिस वाले से पहले भी अच्छी दुआ सलाम थी, क्योंकि हमारे काम की वजह से हम अक्सर मिलते रहते थे। मैं लाशों का पोस्टमार्टम करता था और इस केस की तफ्तीश करता था। इस सिलसिले में हम अक्सर एक दूसरे से मिलते जुलते रहते थे। अब भी इस पुलिस वाले ने मुझसे सब बताने का कहा और चले गए। कुछ दिन ऐसे ही गुजर गए और मैं अपने काम में मगन हो गया, मगर चाह कर भी मैं वो वाक़या अपने दिमाग से नहीं निकाल सका। एक रोज़ अचानक जब इस पुलिस वाले ने सारी बात बताई तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए थे। मैं सोच भी नहीं सकता था कि वो लड़की किसी ऐसी वजह से मौत के मुंह में गई होगी जिसकी वजह से हम आम लोगों की सोच भी नहीं जा सकी। एक रोज़ मैं अपनी ड्यूटी से फ़ारिग हुआ तो वही पुलिस वाला मुझे मिलने आ गया। मैंने इसे बिठाकर हाल अहवाल लेने लगा। इस पुलिस वाले ने परेशान लहजे में मुझे बोलते हुए कहा कि मैं अक्सर सुनता था क़यामत करीब आ गई है, इसकी निशानियाँ मिल रही हैं और वक़्त आ गया है, मगर मुझे लगता है कि ये तो हम अपने बचपन से ही सुन रहे हैं। मगर मुझे लगता है कि वाक़ई क़यामत करीब है और दज्जाल का फ़ितना हर तरफ फैल चुका है, मगर हम अभी तक अनजान हैं। पुलिस वाले की बातों पर नासमझी से इसे देखने लगा। तब वो बोला कि मैं जानता हूँ कि तुम भी इस लड़की के कत्ल का सच जानना चाहते हो और मैं वही बताने आया हूँ। इस पुलिस वाले ने इतना बोलकर मुझे मज़ीद तजस्सुस में मुब्तला कर दिया और फिर वो मुझे तफसील से बताना शुरू हुआ तो सच जानकर मेरे होश उड़ गए। इस पुलिस वाले ने जो कुछ मुझे बताया, इसकी तफसील कुछ ऐसी थी। पुलिस वाले ने लड़की के जनाजे के बाद इसके छोटे भाई को बुलाकर तफ्तीश करने की कोशिश की थी, मगर वो बिल्कुल सख्ता ज़दा हो चुका था। पुलिस वाले चाहते थे कि लड़की को सख्ती से सवाल किए जाएं। वो लड़का छोटा लड़का था, यकीनन वो सच बता देता, डर कर सारी बात बता देता, मगर पुलिस वालों की इस सख्ती ने बेटी को खोने के गम में मुब्तला माँ सबसे लड़ने लगी कि इसका बेटा पहले ही गम में है और अब इसी से सवाल करके इसे तकलीफ़ पहुंचाई जा रही है। लड़की के बाप ने पुलिस वालों को बताया कि इसका छोटा बेटा अपनी बहन की मौत के बाद से कोई बात नहीं कर रहा था और घर में सबसे ज़्यादा अपनी बहन के करीब भी तो यही था। बाप ने जल्दी में बताते हुए ऐसी बात की जो पुलिस वालों को चौंका गई थी। बाप बोल रहा था कि दोनों सौतेली बहन भाई होने के बावजूद एक दूसरे के बहुत करीब थे। पुलिस ने जब इस बात की वजाहत मांगी तो पता चला कि वो बड़ा भाई और वो लड़की इस मर्द के अपने बच्चे थे, जबकि वो औरत इसकी दूसरी बीवी थी और इस मरहूमा लड़की की सौतेली माँ थी और छोटा बेटा इसी माँ से था। ये बात जानकर पुलिस का पहला शक इसकी सौतेली माँ पर गया था। ये फितरी सी बात थी कि सौतेली माँओं का सौतेली औलाद से रवैया कभी अच्छा नहीं होता। पुलिस के शक पर लड़की के बाप ने बताया कि वो सौतेली माँ बाकी माँओं से अलग थी। इसने हमेशा सौतेली बेटी को ही संगी माँ जैसा प्यार दिया था, मगर पुलिस इस हकीकत को मानने से इनकारी थी। पुलिस ने इस छोटे लड़के को छोड़कर इसकी माँ से तफ्तीश करना शुरू कर दी और लड़की की माँ इस कहानी पर डटी रही कि इनके दरमियान बहस हुई और लड़की नाराज़ होकर कमरे में बंद हो गई और बाद में मरी हुई मिली। पुलिस को लगता था कि इस औरत ने सौतेली बेटी पर गैर लड़के से मोहब्बत का ताल्लुक़ रखने का भी झूठा बोला था। लड़की का बाप पुलिस की इस बेवजह तफ्तीश पर गुस्सा हो गया था और सख्ती से बोला कि इसे अपनी बेटी की मौत की वजह नहीं जाननी। इसकी बेटी तो मर गई है, अब पुलिस इसके घर का सुकून बर्बाद करने पर तुली हुई है। बाप ने गुस्से से पुलिस को जाने का बोल दिया था। लड़की का बड़ा भाई पुलिस की बात सोचने पर मजबूर हो गया था। वो पुलिस वाला बोला कि तब जब ये बातचीत चल रही थी मैं इस मरहूम लड़की के छोटे भाई को देख रहा था। मुझे इसके चेहरे के तासरात अजीब से महसूस हो रहे थे। सबको सौतेली माँ पर शक था, मगर मेरी नज़र इसी लड़के पर जमी थी। मुझे लगा वो लड़का कुछ जानता है, मगर मैं अभी इससे कोई सवाल करता या बात करता। लड़की के बाप ने भड़क कर पुलिस को वहाँ से जाने का बोल दिया था। पुलिस वापस आ गई, मगर मरहूमा लड़की का बड़ा भाई एक दो रोज़ बाद खुद थाने पहुंच गया था। वो अपनी सौतेली माँ के बारे में जानना चाहता है और वो पुलिस की मदद करने को तैयार था, क्योंकि वो हर हाल में अपनी बहन की मौत का सच जानना चाहता था। पुलिस ने इससे इसकी माँ के बारे में सवालात किए और इसे हिदायत दी कि वो अपनी सौतेली माँ की सरगर्मियों पर नज़र रखे, मगर जो दूसरा पुलिस वाला था, जो कि मेरा दोस्त भी था, वो मुसलसल लड़की के भाई को सोचता जा रहा था। इसे यकीन था कि लड़की की मौत की वजह
اس کا چھوٹا بھائی ہی بتا سکتا تھا۔ اس نے کچھ دن تو خاموشی سے تفتیش ہونے دی، مگر پھر ایک روز اس نے اچانک اس مرحومہ لڑکی کے بڑے بھائی سے علیحدگی میں مل کر اس سے درخواست کی کہ میں تمہارے چھوٹے بھائی کے بارے میں جاننا چاہتا ہوں، اسے صرف تفتیش کا ایک چھوٹا سا حصہ سمجھو۔ اس پولیس والے کے سوال پر بڑا بھائی کچھ سوچنے میں مبتلا ہو گیا اور پھر بولا کہ میرا چھوٹا بھائی گھر میں صرف ہماری بہن کے قریب تھا اور اس کے گرد گھومتا رہتا تھا، مگر پھر کچھ عرصے پہلے اس نے الگ تھلگ اور دوسرے کمرے میں بند رہنا شروع کر دیا تھا۔ ہماری بہن پریشان تھی کہ اس کا بھائی سب سے الگ کیوں رہنے لگا ہے۔ اسے خوف تھا کہ شاید وہ کسی پریشانی کا شکار ہے، مگر جب اس نے چھوٹے بھائی سے سوال کیا تو وہ بولا کہ اب وہ بڑا ہو گیا ہے اور جوان ہے، اس لیے اکیلا رہنا پسند کرتا ہے، جبکہ بہن کو شک تھا کہ ان کی سوتیلی ماں نے اپنے بیٹے کو اس سے دور رہنے کا کہا ہے۔ اسے لگا کہ کچھ دن بعد خود ہی اس کا چھوٹا بھائی ٹھیک ہو جائے گا، مگر کئی ماہ گزر گئے اور اب تو ان کا چھوٹا بھائی سب سے دور دور رہنے لگا تھا۔ اس کے بھائی نے بتایا کہ میرے چھوٹے بھائی کی بہت پہلے سے اکیلے رہنے کی عادت بن چکی تھی۔ پولیس والا یہ سن کر مزید تجسس میں آ گیا اور بڑے بھائی سے کہا کہ میں تمہارے چھوٹے بھائی کا کمرہ دیکھنا چاہتا ہوں۔ اس پر بڑا بھائی کچھ حیران ہوا، مگر پھر اس نے حامی بھر لی اور بولا کہ کل میرا بھائی سکول جائے گا تو میں آپ لوگوں کو اس کے کمرے تک لے جاؤں گا۔ اگلے روز اس نے وعدے کے مطابق پولیس والوں کو بلایا اور چھوٹے بھائی کے کمرے میں لے گیا۔ پولیس والوں نے اس کمرے کو دیکھا تو ٹھٹک کر رہ گئے۔ وہ کمرہ بہت پھیلا ہوا تھا، وہ کاغذوں اور ردی سے بھرا ہوا تھا اور کمرے میں کوئی بھی تیز روشنی والا بلب نہ تھا۔ بڑا بھائی اس کے لیے چائے لینے گیا تو پولیس والے نے ہر کونا دیکھا اور ایک ایک کاغذ دیکھنے لگا۔ تب اس کی نظر ایک میز کے نیچے پڑی جہاں کچھ کاغذ گول مول کر کے پھینکے ہوئے تھے۔ جب پولیس والے نے وہ کاغذ اٹھا کر پڑھا تو اس کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ وہ ایک کاغذ پر لکھی تحریر پڑھ کر سکتہ زدہ ہو گیا تھا۔ لڑکی کا بڑا بھائی آیا تو پولیس والے نے سنجیدگی سے وہ کاغذ بڑے بھائی کو پکڑا دیا۔ جب اس نے کاغذ پر لکھی تحریر پڑھی تو اس کا رنگ فک ہو گیا، وہ صدمے سے لڑکھڑا گیا تھا، کیونکہ کاغذ پر لکھا تھا کہ اپنی سب سے پیاری چیز کی قربانی دو۔ ایسا لگتا تھا جیسے کسی نے اسے لڑکے کو حکم دیا ہو اور بدلے میں کوئی انعام رکھا ہو۔ جواباً اس چھوٹے بھائی نے ایک کاغذ پر لکھا ہوا تھا کہ میں نے اپنی سب سے پیاری چیز کی قربانی دے دی ہے اور اپنی بہن کو مار دیا ہے۔ اس چھوٹے لڑکے نے اپنی سب سے پیاری بہن کو اپنے ہاتھوں سے مار دیا تھا اور یہ ماں نے اپنی آنکھوں سے یہ سب دیکھ لیا تھا۔ اس نے بیٹے کو روکنے کی کوشش کی تھی، مگر اس کے روکنے سے پہلے ہی بیٹے نے اپنا وار کر دیا تھا۔ بیٹے کو بچانے کے لیے وہ رونے لگی اور بے ہوشی کا ناٹک کیا تھا تاکہ وہ اس کی موت کو خودکشی بنا سکے۔ معاملہ اسی طرح مزید الجھ گیا تھا۔ جانے اس لڑکے کو کون خط لکھ رہا تھا اور ہدایت دے رہا تھا۔ جب ہم نے معاملے کی گہرائی تک جانچ پڑتال کی تو پولیس والوں کے سر پر آسمان گرا تھا۔ وہ چھوٹا لڑکا ایلومیناٹی کے گروہ کا شکار بن چکا تھا۔ ایلومیناٹی شیطان کے پیروکار لوگوں کو کہا جاتا ہے۔ دوسرے الفاظ میں یہ سب لوگ دجال کے ماننے والے ہیں اور دجال کا فتنہ پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ جیسا کہ دجال کی ایک بڑی نشانی بتائی گئی ہے کہ وہ انسانوں کو ان کی خواہش پوری کرنے کی خوشی دیتا ہے اور بدلے میں اپنا پیروکار بنا لیتا ہے۔ ایلومیناٹی کے گروہ زیادہ تر سوشل میڈیا کے ذریعے لوگوں تک رسائی حاصل کر رہے ہیں۔ کوئی نہیں جانتا کون سی گیم اور کون سی ایپ ایلومیناٹی والوں کی ہو، اور اکثر گیمز میں ایسے ٹاسک دیے جاتے ہیں جن کے بدلے جوان نسل گیم میں ڈوب کر ایسے ہی ان کے چنگل میں پھنس جاتے ہیں۔ ایلومیناٹی کی خاص نشانیاں ابھی تک کوئی واضح نہیں ہوئی، مگر ان کا شکار بننے والے اپنے بچوں کو موبائل اور انٹرنیٹ کی سہولیات دے کر خود سے الگ کر دیا ہے، اور والدین کبھی جان ہی نہیں سکتے کہ ان کی اولادوں کو اسی سوشل میڈیا کے ذریعے کیسے کیسے قابو کیا جا رہا ہے۔ مجھے تو اسی سے ملتا جلتا ایک اور کیس بھی یاد ہے، جب ایک لڑکے نے اپنی 2 چھوٹی بہنوں کو مار دیا تھا اور میڈیا میں جب اس کی خبر آئی تو اس کے کمرے میں وہی خط ملا تھا جس میں اپنی عزیز چیز کی قربانی دینے کا کہا گیا تھا، اور میں نہیں جانتا کہ آگے ایسے کتنے کیس آنے والے تھے۔ برائے مہربانی اپنی اولادوں کو شیطان کے فتنے کے بارے میں بتائیں، ان کو قرآن پاک ترجمہ سے پڑھائیں، سوشل میڈیا سے دور رکھنے کی کوشش کریں اس سے پہلے کہ مزید ایسے ہی کیس سامنے آئیں اور ایسے معصوم بچے اور معصوم جانیں ضائع ہوں، کیونکہ انجان لوگ اب تک دجال کے آنے کے منتظر ہیں اور کوئی نہیں جان پایا کہ دجال کا فتنہ بہت تیزی سے پھیلایا جا چکا تھا۔ آخر میں اپنے اللہ پاک سے دعا مانگتی ہوں کہ وہ ہمیں دجال کے فتنے سے محفوظ رکھے۔ محترم ناظرین، اللہ پاک سے دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ پاک قرض سے، مرض سے، بری آفات سے، بری بلاؤں سے نجات عطا کر۔ یا اللہ پاک جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد عطا کر، جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا کر،
اور جو بے گھر ہیں ان کو گھر عطا کر۔ یا اللہ پاک قبر کی سختی سے بچا، قبر کے عذاب سے بچا اور جہنم کی آگ سے بچا۔ اللہ پاک ہمارے کبیرہ صغیرہ گناہوں کو معاف فرمائے، ہمیں 5 وقت کا نمازی اور ماں باپ کا فرما بردار بنائے، آمین ثم آمین۔ معزز ناظرین، کامنٹ باکس میں اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔